الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. يستفتونك, وہ آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں. قولا, فرما دیجئے. اللہ یفتیکم, اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے. فی الکلالہ, کلالہ کے بارے میں. ان امرؤن, حالانکہ اگر کوئی آدمی فوت ہو جائے, لیس لہ ولد, اس کی کوئی اولاد نہ ہو, ولہ اخت, اور اس میت کی ایک بہن ہو, فلاح نصف, پس اس بہن کے لیے آدھا ہے, ما ترکا, جو اس میت نے چھوڑا ہے. وہو یریثھا, اور یہ مرد اس بہن کا وارث بنے گا. ان لم یکن لہا, اگر نہ ہو اس بہن کے لیے ولدن, کوئی اولاد. فإن کانت اثنتین, پس اگر ہوں وہ دو بہنیں, فلہما الثلثان, بس ان دونوں کے لیے دو تہائی ہے, مما ترکا, اس سے جو میت نے چھوڑا ہے. وَإِن كَانُوا إِخْوَةً, اور اگر ہوں وہ بھائی, رِجَالًا وَنِسَاءً, مرد اور عورتیں, فَلِلذَّكَرِ, پس مذکر کے لیے یعنی بھائی کے لیے, مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, دو بہنوں کے حصے جیسا ہے. يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ, اللہ بیان کرتا ہے تمہارے لیے, ان تضلوا, کہ تم گمراہ نہ ہو. واللہ بکل شیء علیم, اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. یہ آج کے درس کی ایک آیت کریمہ ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے کلالہ کی وراثت کو بیان فرمایا ہے. اور کلالہ وہ مرنے والا ہے یا مرنے والی ہے جس کے ماں باپ بھی نہ ہوں اور اس کی اولاد بھی نہ ہو. باپ نہیں, دادا نہیں, پردادا نہیں, ماں نہیں, دادی نہیں, اس سے ماں نہیں, نانی نہیں, اور اس سے اوپر کے رشتہ دار نہیں. بیٹا نہیں, پوتا نہیں, پڑپوتا نہیں, بیٹی نہیں, اور اسی طرح نواسا نواسی, پڑ نواسا پڑ نواسی, یہ نیچے کے رشتہ دار بھی نہیں. لیکن اس کے بہن بھائی ہوں, مرنے والا مرد ہے یا عورت, اوپر کے رشتہ دار بھی نہیں, نیچے کے رشتہ دار بھی نہیں, دائیں بائیں کے رشتہ داروں میں سے بہن بھائی ہیں, اس کو کلالہ کہا جاتا ہے. اصول و فروع نہ ہوں, دائیں بائیں کے رشتہ دار ہوں, اس کو کلالہ کہا جاتا ہے. یہاں اس آیت کریمہ میں اللہ نے کلالہ کی وراثت کو بیان فرمایا. جو بہن بھائی ہیں وہ تین طرح کے. ایک ہے حقیقی. حقیقی وہ ہیں جو ماں باپ شریک ہوں, ماں بھی ان کی وہی, باپ بھی وہی, اور ایک ماں باپ سے یہ ساری اولاد ہے اور یہ آپس میں بہن بھائی ہیں, اس کو حقیقی کہا جاتا ہے یا عینی کہا جاتا ہے. دوسرے بہن بھائی جو علاتی ہیں, علاتی وہ ہیں جو باپ شریک ہیں اور مائیں اپنی اپنی ہیں. تیسرے بہن بھائی جو احیافی ہیں. احیافی کا مطلب یہ کہ ماں شریک ہیں, باپ اپنے اپنے ہیں لیکن ماں ایک ہے. اگر احیافی بہن بھائی ہوں, اس کی تفصیلات اسی سورہ مبارکہ کے دوسرے رکوع کی آیت نمبر 12 کے اندر ہم نے تفصیل سے پڑھ لی. وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ, کہ احیافی یعنی ماں شریک بہن بھائی ہے اور وہ ہے کلالہ, یعنی اوپر کے رشتہ دار بھی نہیں, نیچے کے رشتہ دار بھی نہیں, ایک بھائی ایک بہن ہے, تو اس کے لیے چھٹا حصہ ہے, بھائی کے لیے بھی تو بہن کے لیے.
فَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ، اگر وہ بہن بھائی ہیں، حیافی یعنی ماں شریک، ایک سے زیادہ، دو بھائی ہیں، دو بہنیں ہیں، یا ایک بھائی ایک بہن یا اس سے زیادہ ہے، تو فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس کی وراثت کو بیان فرمایا کہ وہ ثلث کے اندر یعنی ایک تہائی کے اندر شریک ہو جائیں گے. اگر باقی رشتہ دار ہیں عصبات کی شکل میں تو باقی مال ان کو مل جائے گا، اگر وہ نہیں تو باقی انہی احیافی بہن بھائیوں کو مل جائے گا. اس آیت کریمہ میں جو اللہ نے کلالہ کی وراثت بہن بھائیوں کی شکل میں بیان فرمائی ہے، یہ حقیقی ہیں یا علاتی، یعنی ماں باپ شریک بہن بھائی یا صرف باپ شریک بہن بھائی، اللہ نے اس کی وراثت کو ان آیات کریمہ میں بیان فرمایا. اصل میں صحابہ اکرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلہ میں دریافت فرمایا تھا، اور اس سلسلہ میں صحابہ اکرام مسلمانوں کو الجھن تھی کہ کلالہ کی وراثت کس طرح تقسیم ہوگی. جب صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے از خود جواب نہیں دیا، حتیٰ کہ جبرائیل آگئے اور اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس آیت کریمہ میں کلالہ کی وراثت کو تفصیل کے ساتھ بیان فرما دیا. یہ بات خوب اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ جو بھی میت، مرد ہے عورت، فوت ہونے والا ہے، اس کی فوتگی کے بعد چار کام ترتیب کے ساتھ کیے جائیں گے. سب سے پہلا کام اس کی تجہیز و تکفین ہے، اس کو نہلایا جائے گا، اس کو کفنایا جائے گا، اس کی قبر کھودی جائے گی، اور اللہ کے سپرد نماز جنازہ پڑھنے کے بعد اس کو میت کو کر دیا جائے گا. یہ جتنا بھی خرچہ ہوگا، اگر عز و اقارب میں سے کوئی برداشت کرے، دوست احباب میں سے کوئی برداشت کرے تو فبیحہ، اگر برداشت نہ کرے تو یہ جتنا بھی خرچہ ہے تمام کا تمام میت کے مال میں سے، ترکے میں سے خرچ ہوگا. دوسرا کام دیکھا جائے گا یہ مرنے والا، اس کے ذمہ کوئی قرض ہے، اگر قرض ہے اللہ کا یا بندوں کا تو وہ قرض ادا کر دیا جائے گا. وصیت کی تھی اس نے مثلا کہ جی میرے ذمہ حج فرض ہے اور میرے مال میں سے میرا حج کیا جائے گا، میرے روزوں کا فدیہ باقی ہے، میرے ذمہ رہتا ہے، دیکھا جائے گا جتنے روزے ہیں ان کا فدیہ ادا کر دیا جائے گا. اسی طرح کسی کا قرض دینا تھا بندوں میں سے، وہ قرض اس کے مال میں سے دوسرے نمبر پر ادا کر دیا جائے گا. تیسرا کام دیکھا جائے گا کہ اس کی کوئی وصیت ہے، نفلی وصیت کہ میرے مال میں سے اتنا اتنا خرچ کر دینا، تو وہ وصیت نافذ ہوگی ایک تہائی مال کے اندر، یعنی مثلا اگر 3 لاکھ روپے تو 1 لاکھ کے اندر وہ وصیت نافذ ہوگی. شرط یہ ہے کہ گناہ کی وہ وصیت نہ کرے، اگر نافرمانی گناہ کی وصیت کی ہے تو وہ نافذ نہیں ہو، جائز کاموں میں جو اس نے وصیت کی وہ نافذ ہو جائے گی. شرط یہ ہے کہ وہ وارث کے لیے کوئی وصیت نہ کرے. حدیث پاک کا مفہوم ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا وصیت لوارث، وارث کے لیے کوئی وصیت نہیں. بیٹا وارث بنتا ہے، مرنے والے نے یہ وصیت کر دی میرے ترکے میں سے میرے اس بیٹے کو اتنا اتنا دے دینا، یہ نافذ نہیں ہوگا. بیٹی کو اتنا اتنا دے دینا نہیں نافذ ہوگا. زوج ہے، شوہر ہے، بیوی کے لیے کوئی اگر وہ وصیت کر جاتا ہے تو وہ نافذ نہیں ہوگا، الا یہ کہ سارے کے سارے وہ رسا راضی ہوں تو وہ علیحدہ بات، ورنہ عام اصول یہ ہے لا وصیت لوارثین، وارث کے لیے کوئی وصیت نہیں. یہ تیسرا کام. چوتھا اور آخری کام یہ ہے، میت کے ترکے کو تقسیم کیا جائے گا اس طرح جس طرح اللہ نے فرمایا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. سب سے پہلے ذوی الفروض، ذوی الفروض وہ ہیں جن کے حصے قرآن میں اللہ نے خود بیان فرما دی، سب سے پہلے ان کے حصے نکلے گے. دوسرے نمبر پہ عصبات، عصبات وہ رشتہ داری ہیں جن کے حصے اللہ نے قرآن پاک میں بیان نہیں فرمائے لیکن وہ میت کے رشتہ دار ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ میت اور اس وارث کے بیچ میں عورت کا واسطہ نہ ہو، وہ مرد ہو اور ان کے بیچ میں عورت کا واسطہ، اس کو عصبات کہا جاتا ہے. اس کی تفصیل اسی سورہ مبارکہ کے شروع میں گزر چکی. عصبات کے بعد تیسرا نمبر ہے ذوی الارحام، ماں کی طرف سے جو رشتہ داری ہیں، مامو خالہ وغیرہ، خالہ زاد، مامو زاد وغیرہ، اگر ذوی الفروض بھی نہ ہوں، عصبات بھی نہ ہوں تو ذوی الارحام کو ان کا حق مل جائے گا. اور اگر یہ تینوں طرح کی رشتہ داریاں نہ ہوں، کوئی مرنے والا مر جائے، کوئی قریبی دائیں بائیں کا رشتہ دار نہیں، تو پھر کل کا کل مال اس کا بیت المال کے اندر جمع ہو جائے گا اور سارے مسلمانوں کے رفائی کاموں میں، جائز کاموں میں اس کو خرچ کیا جائے گا. یہاں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے کلالہ کی وراثت کو ان الفاظ کے ساتھ بیان فرمایا، یستفتونک، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم
صحابہ آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں، یعنی اس مسئلے کا حکم دریافت کرتے ہیں. قولا فرما دیجئے، اللہ یفتیکم، اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے، یعنی تمہیں کلالہ کے بارے میں آگاہی دیتا ہے. فل کلالہ، کلالہ کے بارے میں، یعنی ایسا مرد یا عورت جس کے اوپر کے رشتہ دار بھی نہ ہوں، ماں باپ وغیرہ، اور اس کی اولاد بیٹا بیٹی نیچے کے رشتہ دار بھی نہ ہوں. ارشاد ہے انہیں مرعون ہلاکا، اگر کوئی مرد ہلاک ہو جائے، لیس لہ ولد، اور اس مرنے والے کی اولاد کوئی نہیں، ولد سے مراد بیٹا اور بیٹی دونوں، کوئی اولاد نہیں، ولہ اخت، اور مرنے والا صرف اس کی ایک بہن ہے. اور ابھی میں نے عرض کر دی ہے یہ بہن یا تو باپ شریک ہے یا ماں باپ شریک ہے، حقیقی بہن ہے یا علاتی بہن. فلاح نصف، اللہ نے اس کی حصہ داری کو بیان فرمایا، اس ایک بہن کے لیے آدھا حصہ ہے ما ترکا، جو میت نے چھوڑا، یعنی کل مال میں سے آدھا حصہ اس بہن کو مل جائے گا. وہو یرثھا، اور یہ بھائی وارث بن جائے گا اپنی بہن کا، ان لم یکن لہا ولد، اگر اس کی اولاد نہ ہو. اگر بہن فوت ہو گئے اور اس کے اصول و فروع نہیں ہے، کلالہ ہے، ایک بھائی ہے، تو کل کا کل مال اس بھائی کو مل جائے گا. فَإِنْ كَانَ ثَلَاثَتَيْنِ، اگر بہنیں ہیں دو، تو اللہ فرماتے ہیں فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ، ان دو بہنوں کے لیے دو تہائی ہے. کل مال کا تین حصے کے بعد تین حصے کیے جائیں گے، ان میں سے دو تہائی دو بہنوں کے لیے، مما ترکا، اس سے جو میت نے چھوڑا ہے. وَإِنْ كَانُوا إِخْوَةً اخوتر رجال و نسان، اگر وہ ہیں بھائی مرد اور عورتیں، یعنی بہن بھی ہیں بھائی بھی ہیں، فلی ذکر مثل حظ الانثیین، تو فرمایا مرد کے لیے یعنی بھائی کے لیے بہن کے حصے کا ڈبل ہے. یہ جتنے بھی حصہ دار حصے بیان ہوئے تمام کے تمام اس طرح ہیں جس طرح اولاد، اولاد میں سے اگر ایک بیٹی ہے اس کے لیے نصف ہے، دو بیٹیاں ہیں ان کے لیے ثلثان ہے، یعنی دو تہائی ہے، اور اگر وہ بہن بھائی ہیں تو فلیدہ کا رمس الحظ الانثیین، کہ مرد کے لیے ڈبل ہے، بیٹے کے لیے ڈبل ہے، اور بیٹی کے لیے سنگل ہے. جس طرح یہ رشتہ داری اولاد کی شکل میں، اس طرح حقیقی بہن بھائی یا علاتی بہن بھائی ان کی وراثت تقسیم ہوگی. اس کے بیان کرنے کے بعد اللہ فرماتے ہیں یبین اللہ لکم، اللہ تمہارے لیے بیان کرتا ہے، ان تضلوا تاکہ تم گمراہ نہ ہو. اللہ تمہارے لیے احکامات کو بیان کرتا ہے، رہنمائی تمہیں عطا کرتا ہے، یہ اس لیے ہے تاکہ تم بہکو نہ اور غلط نہ چلو، اس کے نیچے اپنی زندگانی گزارو. واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والے. جہاں باقی احکامات میں عمل پیرا ہوتے ہیں، مثلا ہم نماز پڑھتے ہیں الحمدللہ، سارے روزہ دار ہیں، جب بھی روزہ آتا ہے ہم اہتمام کرتے ہیں، بہت سارے لوگ جو صاحب نصاب ہیں وہ زکوٰۃ دیتے ہیں، حج کرتے ہیں، اسی طرح جس طرح وہ احکامات لازم ہیں اسی طرح یہ احکامات بھی لازم ہیں. اگر شرعی ورثاء میں جس طرح اللہ نے فرمایا اس طرح تقسیم نہ ہو، تو اس سے پہلے ہم نے پڑھ لیا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا، فرمایا جو اپنی مرضی کرے گا اس سلسلہ میں، وراثت کی تقسیم اللہ اور اللہ کے رسول کی مرضیات کے مطابق نہیں کرے گا، تو وہ اللہ کا نافرمان ہے، اللہ کی حدوں کا تجاوز کرنے والا ہے، اس کے لیے جہنم ہے. خالدن فیہا کا لفظ ہے، وہاں ہمیشہ رہے. ولہ عذاب مہین، اور اس کے لیے ذلت ناک عذاب ہے. سورۃ الفجر میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے انسان پہ جو حالات آتے ہیں دنیا میں، موت کے وقت، قبر میں، آخرت میں، پریشانیاں مصیبتیں، اس کو بیان فرمائے. اللہ فرماتے ہیں امل انسان اذا مبتلاہ ربہ فَأَكْرَمَهُ وَنَعْمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ، جب انسان کو اللہ نوازتے تو وہ خوش خوشحال ہو جاتا ہے، کہتا ہے میرے رب نے مجھے بڑی عزت دی. وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ، اور کبھی کبھار اللہ اپنے بندے کو آزماتے ہیں اور اس کے رزق کو تنگ کر دیتے ہیں، تو کہتا ہے میرے رب نے مجھے ذلیل کر دی. رزق سے مراد صرف کھانے پینے کی اشیاء نہیں ہے، رزق سے مراد انسان کی صحت بھی ہے، بیوی بھی ہے، گھر بھی ہے، سواری بھی ہے، عزت بھی ہے، عہدہ ڈگری بھی ہے، کرسی بھی ہے، اور دنیا کی ہر نعمت جس کو ہم نعمت کہہ سکیں اس کو رزق کہا جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں نہیں، یہ نہیں کہ اللہ تمہیں ذلیل کرنا چاہتا ہے، یہ چیزیں دے کے عزیز کرتا ہے اور یہ چیزیں چھین کے تمہیں ذلیل کرتا ہے، نہیں. چار گنا ایسے ہیں جس کی وجہ سے تم رزق سے محروم ہوتے ہو، دنیا کے رزق سے بھی، عالم برزخ میں بھی، اور عالم آخرت میں بھی. پھر اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس کو بیان فرمایا کلا بلا،
تکرمون الیتیم، تم یتیم کی عزت نہیں کرتے، یہ پہلا گناہ ہے. اور دوسرا ولا تحاضون علی طعام المسکین، مسکین کے کھانا کھلانے کی تم ایک دوسرے کو ترغیب نہیں دیتے. دوست دوست کو کتنا کھلا جاتا ہے، گھر والوں کو ہم کتنا اچھا کھانا کھلا دیتے، نام و نمود شہرت کی بات ہو، نام کی بات ہو تو ہم کتنا خرچ کر دیتے. اللہ فرماتے ہیں لیکن مسکین جس کے لیے کھانے کے لیے دو وقت کی روٹی نہیں، تمہیں اس کی کوئی فکر نہیں، اور تم اس کو مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے، اس کی وجہ سے تمہارے اوپر آزمائش آئے گی اور آتی ہے. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا، تیسرا گناہ جو آج کے اس ہمارے موضوع کے ساتھ متعلق ہے، اللہ فرماتے ہیں تم میراث کا مال کھا جاتے ہو سمیٹ کر، بہنوں کا حصہ نہیں دیتے، ماں کا حصہ نہیں دیتے، بیٹی کا حصہ نہیں، عورتوں کے حصے کو دبا جاتے. کتنے ہی لوگ ہیں انہوں نے اپنی تقسیم ہی نہیں کرتے، باپ نے بھی نہیں کی، اس کے بھائیوں نے بھی نہیں کی، پھر بیٹوں نے بھی نہیں کی، اس نے بھی جاتے وقت بس اس طرح ہی چھوڑ دو، کیونکہ پھر بہنوں کو دینا پڑ جائے گا اور یہ حصہ ہمارے سے ہاتھ سے نکل جائے گا، لہٰذا اسی طرح چھوڑ دو بس. کیوں تقسیم کریں گے آپس میں، پھر بہنیں بھی آ جائیں گی بیچ میں. تو یہی ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ تم میراث کا مال کھا جاتے ہو سمیٹ کر. اور چوتھا اور آخری گناہ وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، تم مال سے محبت کرتے ہو جی بھر کر. جی بھر کر کا کیا مطلب؟ مال سے تو ہر ایک کو محبت ہے، زکوٰۃ نہیں دیتے، منت مانی پھر اہتمام نہیں کرتے، اور غریب حاجت مند ضرورت مند ماں باپ کا عز و اقارب کا کوئی خیال نہیں رکھتے، جو مالی حقوق اللہ نے بنائے ہیں پڑوسیوں کے، عام بیواؤں کے، یتیموں کے تم ادا نہیں کرتے، اس کی وجہ سے دنیا آخرت میں تمہارے لیے مسائل آتے. اس لیے اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا اللہ تمہارے لیے اپنے ان احکامات کو بیان کرتا ہے تاکہ تم گمراہ نہ ہو، تمہارا دنیا آخرت کا نقصان نہ ہو، اور جو کچھ تم کرتے ہو واللہ بکل شیء علیم. اللہ کی مہربانی سے قرآن پاک کی سات منزلوں میں سے پہلی منزل جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے، یعنی سورۃ النساء تک. اس کے بعد قرآن پاک کی دوسری منزل شروع ہو رہی ہے سورۃ المائدہ سے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ساری باتوں کا یقین عمل کی توفیق سے مالا مال فرما دے. یستفتونک، وہ آپ سے فتویٰ طلب کرتے ہیں، قل اللہ، آپ فرما دیجئے کہ اللہ، یفتیکم، تمہیں فتویٰ دیتا ہے، فی الکلالہ، کلالہ کے بارے میں، ان امرؤ ہلک، اگر کوئی آدمی فوت ہو جائے، لیس لہ ولد، اس کی کوئی اولاد نہ ہو، ولہ اخت، اور اس کے لیے ایک بہن ہو، فلہا نصف، بس اس کے لیے آدھا ہے، ما ترک، اس سے جو میت نے چھوڑا ہے، وہو یریثھا، اور یہ بھائی اپنی بہن کا وارث بنے گا، اِلَّمْ يَكُنْ لَهَا وَلَد، اگر بہن کی کوئی اولاد نہ ہو، فَإِن كَانَتَا اثْنَتَيْنِ، اگر وہ دو بہنیں ہوں، فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ، بس ان کے لیے دو تہائی ہے، مما ترک، اس سے جو میت نے چھوڑا ہے، وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً، اور اگر وہ بھائی ہوں مرد اور عورتیں، فَلِلذَّكَرِ، پس مذکر کے لیے، مثل حظ الانثیین، دو عورتوں کے حصے جیسا ہے، یبین اللہ لکم، اللہ تمہارے لیے کھول کر بیان کرتا ہے، ان تضلوا، یہ کہ تم گمراہ نہ ہو، واللہ بکل شیء علیم.